ایک قطع پڑھ لوں اس کے بعد وہ قطع حاضر کروں گا. شاید ایک قطع میں کوئی آپ کا مصرع آ گیا. اولا جو سب سے تھا اولا جو سب سے تھا وہی مولا نکل گیا. اولا جو سب سے تھا وہی مولا نکل گیا. تینوں کی حسرتوں کا جنازہ نکل گیا. اولا جو سب سے تھا وہی مولا نکل گیا. تینوں کی حسرتوں کا جنازہ نکل گیا. اب بقرعید میں کلیجیاں کھائی تھی شیخ نے. بقرعید میں کلیجیاں کھائی تھی شیخ نے. آئے غدیر میں تو کلیجہ نکل گیا. بقرعید میں کلیجیاں کھائی تھی شیخ نے. آئے غدیر میں تو کلیجہ نکل گیا. اور خم میں بغض علی چھپا نہ سکے. تازہ قطار خم میں بغض علی چھپا نہ سکے. منہ کھلا پھر بھی مسکرا نہ سکے. خم میں بغض علی چھپا نہ سکے. منہ کھلا پھر بھی مسکرا نہ سکے. اب وہ خلیفہ بنانے نکلے ہیں. وہ خلیفہ بنانے نکلے ہیں. ایک ممبر بھی جو بنا نہ سکے. خلیفہ بنانے نکلے ہیں. ایک ممبر بھی جو بنا نہ سکے. ابن الحسد کو ابن الحسد کو کیسا لگا تھا غدیر میں. ابن الحسد کو کیسا لگا تھا غدیر میں. یہ میں تمہیں بتاؤں گا. تاریخ مون ہے. ابن الحسد کو کیسا لگا تھا غدیر میں. یہ میں تمہیں بتاؤں گا. تاریخ مان ہے. اور من کن تو مولا سن کے جو اچکے جناب شیخ. من کن تو مولا سن کے جو اچکے جناب شیخ. یہ اونٹ بھی سمجھ نہ سکا. اونٹ من کن تو مولا سن کے جو اچکے جناب شہر. یہ اونٹ بھی نہ سمجھ نہ سکا اونٹ کون ہے. یہ اونٹ بھی سمجھ نہ سکا اونٹ کون ہے. اور یہ قطع سماعت فرمائے. شاید اس میں بلال بھائی کا کوئی مصرع آ گیا. پھر بعد میں اس کو چینج کریں گے. دشمن دین پیمبر سے وہ ڈر کر بھاگے. دشمن دین پیمبر سے وہ ڈر کر بھاگے. بھاگنا جس کا مقدر تھا برابر بھاگے. بھاگنا جس کا مقدر تھا برابر بھاگے. اور شاہ مردہ سے بھلا ان کا تقابل کیسا. جنگ خیبر میں جو شلوار اٹھا شاہ مردہ سے بھلا ان کا تقابل کیسا. شاہ مردہ سے اب اس سے زیادہ کوئی واضح نہیں کر سکتا. شاہ مردہ سے بھلا ان کا تقابل کیسا. جنگ خیبر سے جو شلوار اٹھا کر بھاگے. اور یہ چار مصرے شاید کچھ لوگ سمجھ لیں لیکن بات ہے بہت زبردست. علی کی مدح سنو اور چھٹپٹائے نا. علی کی مدح سنو اور چھٹپٹائے نا. انگوٹھا چھاپ ہو جاہل پنا دکھائے. علی کی مدح سنو اور چھٹپٹائے نا. انگوٹھا چھاپ ہو
जाहिल पना दिखायो ना और सहाबियन से यकसर रसूल पाक कहिन सहाबियन से यकसर रसूल पाक कहिन अली जो बोली है तो बिछवा में बकबकाए सहाबियन से यकसर रसूल पाक कहिन अली जो बोली है तो बिछवा में बकबकाए ना। अब 4 मिसरे छोटी बहर में है, बहुत अच्छा पढ़ा थे, लेकिन दूसरे मिसरे की दाद यहाँ कायदे से मिल सकती है कि शौक़े दोज़ख में बेकरार है वो, शौक़े दोज़ख में बेकरार है वो, बिनते फितना की पैदावार है। शौक़े दोज़ख में बेकरार है वो, बिनते फितना की पैदावार है वो, और जिसको जिक्र अली पसंद नहीं इब्ने मुलजिम का रिश्तेदार है पसंद नहीं इब्ने मुलजिम का रिश्तेदार है वो। पता ये भी ताजा है इसी साल का, समाज फरमाए कि जो जानवर ही रहे उनको आदमी कह दो, जो जानवर ही रहे उनको आदमी कह दो, फिर उससे आगे बढ़ो दूध को दही कह दो। जो जानवर ही रहे उनको आदमी कह दो, फिर उससे आगे बढ़ो दूध को दही कह दो। अगर कमीनों को गिनते हो तुम शरीफों में तो पाटा नाला को भी गोमती नदी कह दो। अगर कमीनों को गिनते हो तुम शरीफों में तो पाटा नाला को भी गोमती नदी कह दो। और एक हमारा मेरा पसंदीदा कथा है वो हाजिर कर रहा हूं कि मुनाफिकीन से एक दिन मेरा वबाल हुआ। अच्छा मुनाफिकीन से एक दिन मेरा वबाल हुआ, वो पीले पड़ गए गुस्से से जब मैं लाल हुआ। मुनाफिकीन से एक दिन मेरा वबाल हुआ, वो पीले पड़ गए गुस्से से जब मैं लाल हुआ। अब कहा था मैंने कि अब्बा तुम्हारे मर जाएं, मगर बताऊं पड़ोसी का इंतकाल हुआ। मुनाफिकीन से एक दिन मेरा वबाल हुआ, वो पीले पड़ गए गुस्से से जब मैं लाल हुआ। अब कहा था मैंने कि अब्बा तुम्हारे मर जाए, मगर बताओ पड़ोसी का इंतकाल हुआ। जवाब भाई बिलाल भाई, ये मिसरा शाम को वहां पर दिया गया है सुल्तानपुर में। हर एक ईद का आया मजा गदीर के बाद, हर एक ईद का आया मजा गदीर के बाद। अली का जिसने किया तस्करा गदीर के बाद, अली का जिसने किया तस्करा गदीर के बाद, वही सहाबी सहाबी रहा गदीर के बाद। क्या कह रहे? अली का जिसने किया तस्करा गदीर के बाद, वही सहाबी सहाबी रहा गदीर के बाद। और अली के बुग़्ज़ में चेहरा बिगड़ गया इतना, अली के बुग़्ज़ में चेहरा बिगड़ गया इतना, न देखा शेख ने फिर आईना गदीर के बाद। अली के बुग़्ज़ में चेहरा बिगड़ गया इतना, न देखा शेख ने फिर आईना गदीर के बाद। अब मुनाफिकीन ने मुनकिर की कब्रे अरमा पर, कब्रे अरमा बहुत उम्दा, मुनाफिकीन ने मुनकिर की कब्रे अरमा पर तड़प तड़प के पढ़ा फातिहा गदीर के बाद। अब जो बिलाल भाई ने कहा था, जिस वक्त महफिल हमारे जवाद भाई करते हैं, अब ये शेर समाप्त फरमाए, फुला को भी याद आए अली। अच्छा फुला को
فلاں کو بھی یاد آئے علی گھڑی میں جب کبھی 12 بجا غدیر کے بعد فلاں کو بھی یاد آئے علی گھڑی میں جب کبھی 12 بجا غدیر کے بعد اور کمر کو توڑ گیا ایسا لفظ من کن تو کمر کو توڑ گیا ایسا لفظ من کن تو جھکے رہے اچھن چچا غدیر کمر کو توڑ گیا ایسا لفظ من کن تو جھکے رہے اچھن چچا غدیر کے بعد اور میرے علاوہ یہ کوئی کہہ ہی نہیں سکتا پوری دنیا میں کہ منٹ پہ وہ کہتے تھے لوٹا لے آؤ منٹ پہ وہ کہتے تھے لوٹا لے آؤ بگڑ گیا تھا بہت ہاضمہ غدیر کے بعد منٹ پہ وہ کہتے تھے لوٹا لے آؤ بگڑ گیا تھا بہت ہاضمہ منٹ پہ وہ کہتے تھے لوٹا لے آؤ بگڑ گیا تھا بہت ہاضمہ غدیر کے بعد اور لحد میں اس کے ہو لائٹ یہ غیر ممکن ہے لحد میں اس کے ہو لائٹ یہ غیر ممکن ہے علی سے جس کا کنیکشن کٹا غدیر کے بعد لحد میں اس کے ہو لائٹ یہ غیر ممکن ہے اور علی سے جس کا کنیکشن کٹا غدیر کے بعد اور ہر ایک عید کا آیا مزہ غدیر کے بعد میری کچھ سمجھ میں نہیں آیا میں نے تضمین کر دی کہ یہ کہہ رہے تھے ابو ذر سے میثم تمار یہ کہہ رہے تھے ابو ذر سے میثم تمار ہر ایک عید کا آیا مزہ غدیر کے بعد ہر ایک عید کا آیا مزہ غدیر کے بعد اور یہ ایک شعر الگ سے ہوا کہ جو مان لیتے علی کو سبھی نبی کا ولی جو مان لیتے علی کو سبھی نبی کا ولی تو پھر نہ ہوتی کبھی کربلا غدیر کے بعد تو پھر نہ ہوتی کبھی کربلا غدیر کے بعد اور سنا ہے میں نے اے بیتاب 3 کاندھوں پر سنا ہے میں نے اے بیتاب 3 کاندھوں پر منافقت کا جنازہ اٹھا غدیر کے بعد اللہ